أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد ديريني بحث بسا خمس بارين يوت ونمنغا چيگيسي كو مزا متوما كفاية شعاري بسي يا خوانسي قناعت بسي يا توخسن سكوم سنچي दुख से ना खोसी बचाई वैसे लोकोर गाँव दोनी का फोक पे नमें जे वनो दोनी का सयोत पे मता जाम से यांग से खर्चा माब्या जब फचाना इन देवी का खोमसियो तो मैं जूस है वनो देवी का सखोमसियो चाज है वनो दिवसा बचाते चामस उसको दो जरे निसरे से मसालो चीन जवाना महंगाची की खर्चो यहाँ चीज़ दाने दूसरा मसलन वाजिबुन नफ़क़ा इन में भी औलाद कुन या दीवाना खों यहाँ पढ़ाई लता से हो शहर कुने नो खर्चो यहाँ कालें हो दूसरे ताकों खुताला या गे तरीक़े के थोप न थोप या खुतांगी कमाई बेस या अच्छी बेस न खोनी देवा पेने बेने और से साल गाना इन दोनों का खोमसियो तमें जेवन देवी का सखोमसियो चाह जेवन खुए साली माउनी ना थालफी या महंगा चिकिसी खुरी जायदाद कुन चिकला खोसी हिब्बाबेत दे हिब्बाबेत या खोसी वक़ुफ़ बेस्पिबाला दे म्यूनिसी नमताला ज़ैरसत पा मसलन अतो निखना या नमताला इरिश्ची थोपना देवी का खोमस मेज़ेस ओना इरिसेनु थोपी ज़मीन पो या लचीगी वाक़ुफ़ बेस ज़मीन चिक या दे चिज़रल्ला हिब्बा बेसे देवी का खोमसियो तमेज़ है वना देवी का यांग से ची मनफ़ात ची हासिल बेसे ना दे मनफ़ात पो साली खर्चा छोक से खिलाफ नारे ने देवी का यो मस देवी बाती मसलो चिन जवना शारगो चिकला यांग से खोला वाजिब सदक़ात चिमिन से वाजिब सदक़ात पर चीज़ों को जवाना दूसरे यहाँ से कसम बेसे दिया नज़र बेसे देनी यहाँ से सदक़े फ्यू मयत भी जुमन वाजिब सदक़ाई या सदक़े नो योतन चौक को यहाँ सा गति का वाजिबात उमत या मसल हज दौरान नो यरी का चीज़ फ़ोक नारे ना दोनों का कफ़ारे फ़ोक दोगे वाने जो वाजिबात को नहीं या रद्द मज़ालिम ची खोसी मिनत या मुस्तहब सदक़े ख्वाइन नसा या से मंगा चिकला सदक़ा खैरात चिमिन्स दे सदक़ा खैरात लेनखन बो खोला साली खर्चगा से छोक से खलक इन देवी का खोमसियो तया में जेविगना देवी का खोमसियो देवी का सा खोमस फोगचो अना योचोक्सो हर माशरेनो गद जुदे मसलन शारगोनी ज़ाहिरी शारगो इनमें लेकिन चीज़ात कुन रूले सों से दो सों से ज़ाया गुन दो गुमन को मसलन साक्स जाक्स अना दो निकसा खोमस फोक पेंसो अना ज़रबाना चिगी वाजिब खोमसी पेने का खोमस बयान फ्यूसेद माले इमाम माले सादात दे खुमस लेनखन कुनिका मसलन खोला लुस लोकोर गंग कोई देवा दो खरज मासों इन्हें कोई का खुमस होता में जब कोई का खुमस में दो चार वाना खुमस पो माल पे दफा चिक चफोक दफा चिक फोक माल पे बिखा दे दफा चिक पो खोसी खुमस पो फ्यूसन अमीन से या ख्वां खुमसी मालिन लिहाजा दो लुस नारना कोई का खुमस मेट भी दो चिकित बा अम्मा या खुमसी पेनो मसलन खोसी यांग कारोबार चेनुता से या दो खोसी छोलें चिबे से तना देवी ने ओ भाई भी मनफात पे का फोगा तमें जवन मनफात पे का फोगा है बस खुमसी खुरी पेने भी करना फोगा में छुप अम्मा दे खुमसी पेनो खोसी दो तिजारत चिबे से या छोलें चिबे से देवी खोसी मनफात चियों से दे मनफात पुकुरी साली खर्चा गाँ से लुस नारना देवी खसा खुमस खोपे ता महंगा चिगिसी खुमस माफियों भी पेने ला चीज चिलने
خمس مافیو بھی پنے تا سکو سی چیز چلنت اینا دوخلا چیبک اے مال چونکھن پو ویکا خمس پو پھوکتوا یا خمس مافیو ما قیمت من پھیکا پھوکتو خوسی زر بلا لے غاسی گھارل کری کنے دی مال پو لینے نیوت اور دی بھی قیمت پو غا خمس مافیو بھی پنے من کھالا زسنا اینا دے خریدار پو ویکا پھوکتوا یا فروشنده ویکا پھوکتو زیوانا خریدار پو کری کا پھوک پی آگاه بیس نسجو ایوی کا پھوک پی میننا مثلا یری کنا غا چیز چکیوس غا سی زرت بادشای دیوی کا خمس مافیو بھی پینین زیوانا لے کیا خمس مافیو بھی پینے من میں زیوانا اینا دو یری کا پھوک تو یا بھی پھوک یری کا پھوک پا میں یالا دو چامو یری کا چا تکلیمت کیا خمس پا کیا مافیو میں نکی رجیمی کا یا زرت یہاں سے دونگان درسے چلا یالا قیمت پتو یری زیمی کا چامت بلکہ دلین کھن پوی زیمی کا یو کیا خمس پا فیو سے چام امین دو منگا چیگیسی خوسی شیعہ اسنا عشری چکلا خوسی چیز چی بطور عطیہ منت یوغلا عطیہ منس اما دیوی خمس پا خوسی فیو بھمت دوسرا کده پنجاب کن سین کنه کون چاچه من خمسی خوان دو چوس کنسر می یولا کتانسی روب مینه یعنی یا و سین دیولا یوزه کله کتانسی من مو یو خمسی حساب بس من کتی شازده لیکن کون بس جی مولانا صاحب ایسی طرح دیتے ہیں تو یہی کافی ہے تو کول دو چاند فهمت دیا اهمیت میں دیا خمس کو فیون شیک ما فیو شیک زیبی کونی دی بھی چاند خاص تو فهمت کتاخ صدقہ خیرات فیو ملکوں ٹھیک ہے لیکن کول دیو خمس کو دینا دیو عتیقہ دیو سے واجب گوئے انزر بھی دیوی تو خیمت دوسرے فیون سے مولوی صاحب اتنا ہم کہاں سے نکالا تانا دو لاکھوں میں حساب کرتا میں تن کونی حساب کو عمل ما بیایو دوسرے مثلا زمینداری ایکڑوں کے حساب ایکڑ سے بنتا 8 کنال شاید ایکڑ شک دکھ پین تانا دو 100 ایکڑ 200 ایکڑ 600 ایکڑ زمین یہاں تی پاری گامت سے رہا مہنگا چیز زمین یوت کھونی تانا کھونی مولوی صاحب دی گامی حساب بہنا آیا بس ٹھیک ہے خدا مالک ہے خدا ارحم الراحمین ہے کھونی دیگه آمی غیات سکار به حساب بهتر یا و فریضه اگر غتی یا واجب سونکان کنی یا واجبات په فیون شیعه چیک سا غریب میلوس یو بوتا تجو غالطه بوتا جو تا دیوینی مسئلو دو خزره تا خطا بوتا مثلا منگا چیگی یالا هبه نتوب ده شخص هبه بکن پو خوصی خمس کوان فیون بامن اینه یری که حق تو همی فوق یا یالا مثلا کوسی 10 لاکھ چیمینس یالا پتاید کودی که خمس فیو بامد چازه بنا کو خمس کوان فیو می کوید خمت بین عادت چیمت چیک یا خمسی که کلا کوان عقیده مد نیست ده شخص بومین باید بیده بینه که یری که خمس فوق تو همی فوق زبان خمس فوق بامد اینجور خب ما فیو نسا دو یری کا دو خمس فوق بمیننا یون چوخ بتا دوسے اولاد کن وارث کن اتا کو خمس کو فیون کھن مین ملا کو خمس کو دو کو امت یا کو عقیدہ کو امت یا کو عقیدہ یود نسات کنجوسی سوچی سون کو خمس کو عمل فیون بمت اینا دے اولاد کو نکا دے تھپ پھیت پہ پہنے کا خمس پو کھونی کا واجبی نہ مین جے بنا چا سے واجب میں کون چا فیو سے مسو اما تا منگا چی کو خمسی پابند یود کو ہمیشہ خمس فیو میں دکھانی دے بھی کھنے تا یالا ایرش چیت ہوئے اینا دے ایرش پہ کا خمس یود امید جے ونا اگر اتی زمی کا خمس یود نا گوک سے کوئی خمس پو فیو سے نا دے بھی کھنے باقی لس پو اے وارث کری تقسیم ہے یا اتی کا حج واجب سو سے یود دے وقلا حجی خرچو فیو سے نا لوس پو باقی وارث کنه کو تقسیم به دو وقت زیر بگن ببه که یا اتقان
حج لما صوفي دو چیوت مسنگتان گاما تقسیم بیا کیون زیر بدونگن ممه دو چا زیر بنا کوئی واجبات کو ادا بیایت کو ضروری تا منگا چکلا منفعت چکلا حاصل سون دو حاصل سون ست پا سال درمیان نکورگل دبخلا چگی زیوانا دبخلا خویر گلی و تونی من می ده اخراجات کن دخوی پیو پی بالا باقی لس باید پیکا خمسیو تا دبیرو مثلا اتی زما بیانا یہ جو کھلو قرآن خوانی بیانا دی چیزات کن صدیوں سے کوئی اخراجات نو دے آتاں سے ضربو حاجو شفیوخ تام ہونا فلان پستان دون اخراجات کن بسنا جوک تو لس پیکا خمسیو دیو تعالی خمسی نگسرسی درس پوین پا وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ الطاہرین پروردگار آمالی احکام کو لکھا عمل بیعت پی توفیق شزد بسی اللہ شکن کن چکتو لغریق رحمت بچو گیا اللہ سنیت کن لئی ایمان عمل نندرسی بابرکت زندگی شزد بسی اللہ الى ارواحنا و الى ارواح المؤمنین والمؤمنات ثواب الفاتحہ بسم اللہ